حسنِ حسنِ عالم نے عالم ان کا نے کا جواب جواب سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، مکے میں ہوئے پیدا، مکے میں ہوئے پیدا، گھر گھر میں اجالا ہے، سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، مکے میں ہوئے پیدا، مکے میں ہوئے پیدا، گھر گھر میں اجالا ہے، مکے میں ہوئے پیدا، گھر گھر میں اجالا ہے، سب کہتے ہیں آقا کو اعلی حلیمہ نے، سب کہتے ہیں آقا کو اعلی حلیمہ نے، سب کہتے ہیں آقا کو اعلی حلیمہ نے، سچ یہ ہے حلیمہ کو، سچ یہ ہے حلیمہ کو، سرکار نے پالا ہے، سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، سب کہتے ہیں آقا کو پالا ہے حلیمہ نے، نصیب چمکے کے فرشیوں کے وہ عرش کے چاند آ رہے ہیں، جھلک سے جن کی جھلک سے جن کی فلک ہے روشن، وہ شمس تشریف لا رہے ہیں، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، نبی کا بچپن تھا کیا سلونا کہ چاند تھا آپ کا کھلونا، کبھی کھلونے کو توڑتے ہیں، کبھی کھلونے کو جوڑتے ہیں، کبھی وہ ٹکڑے بنا رہے ہیں، سب کہتے ہیں آقا کو پالا ہے حلیمہ نے، سچ یہ حلیمہ کو سرکار نے پالا ہے، سچ یہ حلیمہ کو سرکار نے پالا ہے، مہکی ہے نسیم اکثر چھو کر کے بدن ان کا، مہکی ہے نسیم اکثر چھو کر کے بدن ان کا، مہکی ہے نسیم اکثر چھو کر کے بدن ان کا، مہکی ہے نسیم اکثر چھو کر کے بدن ان کا، جو مشک سے بڑھ کر ہے، جو مشک سے بڑھ کر ہے، آقا کا پسینہ ہے، سرکار کی آمد کا، سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے، مکے میں ہوئے پیدا، گھر گھر